את אומרת לי מה הלילה את עולה בך. ماشاءاللہ ازادار امام حسین فوال یاد قرار ریان خطیب البیل علامہ آکر راز یدی صاحب لاہور بہت بڑے خطیب مولا ڈھورنگ لگے جناب کے سامنے ہوتا زاکرین شیخ صاحب حضر میں سید کاری کا سید ملک کی نام رسل جناب چودری عباس رضا جلیل صاحب رائیمنٹ لاہور ذکر آل محمد بیان پرویسن اندر بعد محترم زاکرین کاری کا سید جناب ناکر قاضی نصیب باس ملتان ذکر آل محمد بیان فرمیسن انہوں نے بعد جناب آخری ذاکر پاکستان دے بادشاہ ذاکر مخدوم زرگاہ بعد جنگ انہوں نے بعد میر سمیر دبئی ذکر آل محمد بیان فرمیسن مولا اکنال بانی مجلد جذباب زوار ساجد خان مول سے جابیتہ فرماوے بدر خان مقرر رضا سنگ زادی مولا زن کی طرح سے اندہ ذاکرین کاری کا سید بہت کی نامر سے جناب چودری باباس ادا جنگی صاحب لاہور ذکر آل محمد بیان فرمیسن انہوں نے بعد کاری نصیب باس ملتان التماس دعا برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم آمین ولی کل حجت من الحسن صلوات علیہ وعلا آبائی فی آل ساعت و فی کل ساعت من ساعت لیل و النہار ولی و حفظ و قائد و ناصر و دلیل و عینن حتی تسکن و رزقت و تمتی و فی حد طویلہ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم قائم آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر بسم اللہ کرو صبح دا ذکر پاک سن سن کے تھکے پئے ہو اچھا جی نہیں تھکے چلو پتہ لگ جاتا ہے واقعی فریش ہو یا واقعی تھکے سارے مل کے جواب دیو محمد والے محمد خالق دا نام بلند آواز نہ چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا حیدری سارے مل کے بولو ہاتھ بلند کر کے مل کے کل ایمان نعرہ حیدری یا حیدری صلوات پر محمد و آل محمد میں اتنا پڑھنا ہے جتنا جناب نے سننا ہے اچھا جی یہ تو آڈا موڈ ہے تو میرا بھی دلتے ہیں میں بھی پڑھا ہوں بسم الله
سلام نظر آیا ہی نہیں آپ سے
نسلی ایتھوں عاشق آ جڑا ایتھوں عاشق ہوے وہ ادھروں کنجوسی نہیں کرتا نال مذکر مؤنث نہیں آ سمجھ رہی اور کریا ہے پوری توجہ نہ طلبا میں ایتھوں پڑھاں گا کوشش کر رہے تھے تو ایتھوں سے آپ ذاتوں جہاں میں نظر آیا نہیں کیوں کہ اللہ نے کوئی اور بنایا نہیں زندہ باد کا ایک ہی جی
عزت کی قسم ہے باقی سب تائبان جرمن کوئی Yeah.
میں ٹھیک پڑھ رہا ہوں؟ ہنس کے ہو گئے بادشاہ، بولو بھی نا، توجہ کرے یار، پوری توجہ دا تالاب چاچا جی، تھوڑی عزت کی قسم ہے، منو غائب کے پیچھے ایک آواز آ رہی ہے، یہ آواز تھوڑے مرشد، تھوڑے اور میرے مرشد نبیوں دے مشکل خوشا سرکار علی علیہ السلام کی آواز ہے، میرے مالک میں فرمیتے ہیں دربار ایسا ہے جیسی نیت ویسی مراد، ایک گل ذہن دے وچ رکھنی ہے تے شیر توجہ دے نال سننا ہے تے پھر اتوں انصاف بھی کرنا ہے، غور کریا ہے مالک میں فرمیتے ہیں عباس والا چھڑوی، چونکہ تو ممبر دے کھڑا ہے، تو میرے پتر حسین دا سونا قصیدہ پڑھیا، میرے حسین دے عاشقاں سنیا سونا، میں علی دا دل چاہتا ہے اس قصیدے دے بدلے تانوں جنت دیواں، سارے لوگ نے دروازے لالے چند بندے وچ چپ کر گئے، چاچا جی انہاں دی چپ دے وچ وی ایک راز ہے، تھوڑا نوکرے رات تے کھلیندا تہاڈے دل دی آواز میرے تک پہنچ گئی، چونکہ ولایت والا عظیم رشتہ ہے، میرے تک آواز پہنچ گئی، تھوڑے دل دی جو آواز ہے میں مالکاں تک پہنچاون لگا، غور کریا میں بادشاہاں دے کے گزارش کرنا چاہندا، تہاڈے نوکر سارے سچ آندے کیا کیا بھائی، لا کیا کیا کعبہ یا علی مگر
سدن کا جواب اگو آیا اتنے ٹھنڈ پی گئی جن جن پی وہ فریش ٹھیک ہے نا جناب غور کریا بھائی جان توجہ کا تالا وا میں شیر بڑھ لگا انہیں توجہ کریا ہے اتنے ٹھنڈ پی گئی قاضی صاحب جناب غور کر رہا ہے کون ہے اللہ کا دین ہوں توجہ جناب پوری توجہ جناب میری ساری زندگی کا حاصل شیر ہے جڑا آ گیا بڑا کمزور ہو گیا کعبہ ڈیکیا کا دین کے بنیا نہیں ڈیکیا کا میں بیمار ہو گیا چاچا جی تھوڑی عزت کی قسم ہے جنا دین نے گل کی تھی میں بیمار ہاں بیمار ہاں بیمار بیماری سن کے کعبے گل کے نہیں دیتی کیویں بھائی ہیاتیاں ہوں
تواڈے دے وی حیاتی ہوں میرا ایک میرے دی وی حیاتی ہوے تے مولا جوڑی رضا ہوے آمین ایک بار پھر آمین ٹھیک ہے سارے بسم اللہ کرا آزادارا دے دعا مل جاوے ہر شے مل سب کے جاواں سب چاہو تے دیکھو میرے پاس گل کیڑی آ کے Yeah.
چنگا نہ سے تو
بس میں مکر لگا جی انشاءاللہ
چاہے ہم تذکرہ کریں ذاکر شیر بیان بلکہ ناور جناب چوہدری عباس رضا جنوی صاحب لاہور رہے ہیں آزاد علی امام حسین انتظار دیا گھڑی ختم تہاڈی جانی پہچان سیگت پاکستان نے دنیا دے بہت پیارے ذاکر قصید خان شہر دے بدر احمد صاحب بارے درگاہ بادشاہ بخاری دے پیارے چشم جلا شگر جناب قاضی وسیم عباس دربار شاہ صاحب ملتان ذکر آل محمد بیان فرمائے سن انہاں دے بعد مقدم غلام سید ذاکرین پیر احمد صاحب بابا سید مقدم درگاہ بادشاہ بخاری پوڑی صاحب ذکر آل محمد بیان فرمائے سن انہاں دے بعد علی صدرام عالمی شورا یافتہ دنیا پاکستان دے بہت بڑے مشہور نوان محترم برادر زوار الحاج میر اصل میر صاحب جو کہ صبح دے موجود ہیں تہاڈے سامنے ذکر آل محمد بیان فرمائے